چرچا ہر ایک آن ہو اردو زبان کا، غربیدہ کل جہاں ہو اردو زبان کا، اس لشکری زبان کی عظمت نہ پوچھئے، عظمت تو خود نشاں ہے اردو زبان کا۔ ویلکم ٹو اسلامک احساس یوٹیوب چینل، آپ لوگوں کا اسلامک احساس یوٹیوب چینل پر خوش آمدید۔ جناب صدر محترم، جج صاحبان اور حاضرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا موضوع ہے اردو زبان کی اہمیت۔ واللہ کیا زبان ہے اردو زبان ہماری، فطرت کی ترجمانی ہے اردو زبان ہماری، ہندو بھی بولتے ہیں مسلم بھی بولتے ہیں، دو جسم ایک جاں ہے اردو زبان ہماری۔ صدر علی بکار و سامعین اکرام، ویسے تو اردو زبان ایک ایسی زبان ہے جس کا نہ کوئی علاقہ ہے، نہ ذات نہ مذہب، آخر ہندوستان کی قدیم زبان تو ہندی اور سنسکرت ہے۔ اردو کی شروعات ہندوستان میں ہوئی، اردو زبان کا آغاز 12ویں صدی میں ہوا، اس لیے ہم اس دور کے جو سلاطین تھے ان کی سرکاری زبان فارسی تھی، اس لیے اردو ہمیں فارسی سے ملتے جلتے لگتے ہیں۔ امیر خسرو اس زمانے کے ہندی، عربی، ترکی، فارسی زبان کے ماہر تھے، اس لیے انہوں نے ان زبانوں کو ملا کر ایک نئی شکل دی اور جسے اردو نام دیا۔ سلاطین کی زبان فارسی تھی اور ان کے لشکر میں فارسی زبان کے علاوہ مختلف زبان کے مختلف لوگ آئے جن کی زبان الگ الگ تھی، جس وجہ سے ان سبھی کو بات کرنے میں پریشانیاں ہوئی۔ اس لیے فارسی، عربی، ترکی جیسے کئی زبان مل کر اردو تیار ہوئی۔ اردو ایک ترکی لفظ ہے جس کا لفظی معنی لشکر کے ہے۔ چرچا ہر ایک آن ہو اردو زبان کا، غربیدہ کل جہاں ہو اردو زبان کا، اس لشکری زبان کی عظمت نہ پوچھئے، عظمت تو خود نشاں ہے اردو زبان کا۔ صدر علی بکار و سامعین اکرام، دنیا بھر کی ماہرین تعلیم اس بارے میں یا زباں ہے کہ تعلیم و تربیت کے لیے وہی زباں موضوع ہوتی ہے جو ہمیں تعلیم حاصل کرنے والے آسانی سے سمجھ سکے۔ اس مقصد کے لیے اردو زبان کی تعلیم و تربیت ایک ایسا نظام مرتب کرتی ہے جسے کم سے کم وقت میں اچھی سے اچھی تعلیم دے کر عملی میدان میں لایا جا سکے۔